بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج منگل 20 مئی اور آنے والے مزید 8 سے 10 روز کے دوران 31 مئی تک ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ شدید گرمی کب تک جاری رہے گی؟ نئے مغربی سلسلوں کے زیر اثر آنے والے دنوں میں کون کون سے علاقوں میں بارش، آندھی، گرج چمک اور اولے پڑنے کا امکان ہے اور پری مونسون بارشیں کب سے شروع ہوں گی؟ تازہ اور بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق آنے والے مزید 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران آج سے منگل 20 مئی کے روز بھی محدود مغربی سلسلے اور لوکل ڈیولپمنٹ کے زیر اثر کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے چند علاقوں میں، جبکہ لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، فیصل آباد، سرگودا، ساہیوال ڈویژن، اوکاڑہ، قصور، ننکانہ صاحب ٹوبہ، ٹیک سنگھ، ناروال، سیالکوٹ، جھنگ سمیت شمال مشرقی اور وسطی پنجاب کے بھی کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بادل تشکیل پانے، طوفانی آندھی چلنے، کہیں کہیں بارش اور اولے پڑنے کے امکانات ہوں گے۔ کسان شہری نوٹ فرما لیں، فی الحال مزید آنے والے 4 سے 5 روز کے دوران بھی صوبہ پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید گرم اور خشک موسم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ صرف چند علاقوں میں ہی لوکل ڈیولپمنٹ اور آندھی چلنے کے امکانات ہوں گے۔ بارش کم ریکارڈ ہوگی، تاہم 25 مئی سے 2 جون کے دوران نئے مغربی سلسلے اور کچھ پری مونسون ہواؤں کے زیر اثر کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا سمیت بہت سے پنجاب کے بعض بالائی، وسطی اور جنوبی علاقوں میں کہیں کہیں اور صوبہ سندھ کے بعض علاقوں میں خطرناک طوفانی آندھیاں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ صرف کہیں کہیں بارش اور ژالہ باری کے امکانات ہوں گے۔ آندھیاں زیادہ چلیں گی مگر بارشیں کم ریکارڈ ہوں گے، جس کی وجہ سے مئی کے آخر تک شدید گرمی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ناظرین، انشاءاللہ 10-15 جون کے آس پاس ملک بھر میں زیادہ اچھی پری مونسون بارشوں کے امکانات ہوں گے۔ ویدر لیول اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔